سکردو بلتستان میں بھی یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے۔ سخت سردی کے باوجود لوگ مظلوم کشمیریوں کی حمایت میں نکلے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سکردو سے ہمارے نمائندے رجب علی قمر سے، جو یادگار شہدا سے یوم یکجہتی کشمیر ریلی کی مرکزی تقریب میں موجود ہیں۔ جی رجب۔ جی، ملک بھر کی طرح آج سکردو بلتستان میں یوم یکجہتی کشمیر قومی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ بلتستان ڈویژن کے دیگر اضلاع شیگر، گھرما اور گانچھے میں بھی ریلیاں نکالی جا رہی ہے۔ شدید سردی کے باوجود جو ہے لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور مظلوم کشمیریوں کے حمایت میں ریلیاں نکالی جا رہی ہے۔ شرکا کے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز ہیں۔ شرکا نے بھارت کے خلاف شدید نعرہ بازی کی اور کشمیر میں بھارتی جبر و تسلط کے خلاف اقوام عالم سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ کشمیر میں نہتے مسلمانوں پر بھارتی مظالم کا نوٹس لیں۔ اس وقت بھی یادگار شہدا پر تقریب جاری ہے۔ کمشنر بلتستان ڈویژن کی قیادت میں ریلی، مرکزی ریلی جو ہے اس وقت یادگار شہدا پر پہنچ گئے ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ شریک ہیں۔ مقررین کا اس موقع پر کہنا ہے کہ کشمیر میں بھارتی ظلم اور بربریت کے خلاف جو ہے پوری دنیا جو ہے سراپا احتجاج ہے، لیکن بھارت کی حد درمی جاری ہے اور مظلوم کشمیریوں پر جو ہے ظلم و ستم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ جی شکریہ رجب علی قمر۔